السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست محمد حفیظ اللہ جان۔ میں آپ کو پاکستان کے مسائلوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ پاکستان کے پاس کون کون سے مسائل، کتنی کتنی رینج والے مسائل موجود ہیں۔ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، پلیز لائک اور کامنٹس کیجیے۔